خیموں میں آ کے شاہ نے جب الوداع کہا، کوہرا مچ گیا، کوہرا مچ گیا۔ خیموں میں آ کے شاہ نے جب الوداع دن ڈھل رہا ہے، یوم مصیبت قریب ہے، کچھ دیر کی ہے بات، قیامت قریب ہے۔ زینب غریب بھائی کی رخصت قریب ہے۔ یہ کہہ کے مانگا ماں کا جو کرتا سلا ہوا، کوہرا مچ گیا، کوہرا مچ گیا۔ خیموں میں آ کے شاہ نے جب الوداع کہا، کوہرا مچ گیا، کچھ دور ہٹ کے خیمے میں بولے شہ زمن، زحمت نہ ہو تو بازو بڑھاؤ ذرا بہن، میں بوسے لوں وہاں کے بنے گی جہاں رسن، بازو بڑھا کے روتی تھی ہمشیر خستہ تن، بھائی بہن کے بازو کو جب چومنے لگا، کوہرا مچ گیا، کوہرا مچ گیا۔ خیمے میں آ کے شاہ نے جب الوداع کہا، کوہرا مچ گیا، کوہرا مچ گیا۔ یہ سن کے بنت فاطمہ زہرا تڑپ گئی، بولی گلا بڑھاؤ بس جلدی یا اخی، اماں کی بات آج مجھے یاد آ گئی، میں بوسے لوں وہاں کے چلے گی جہاں چوری۔ زینب نے بڑھ کے چوما برادر کا جب گلا، کوہرا مچ گیا، کوہرا مچ گیا۔ خیمے میں آ کے شاہ نے جب الوداع کہا، کوہرا مچ گیا، کوہرا مچ گیا۔ بیٹی سے پھر یہ کہنے لگے فاطمہ کا لال، رہنا پھوپھی کے پاس رکھیں گی تیرا خیال، غربت ہے تم پھوپھی سے نہ کرنا کوئی سوال، ورنہ تیرے پدر کو بہت ہوئے گا ملال۔ پھر سر پہ ہاتھ رکھ کے جو دینے لگے دعا، کوہرا مچ گیا، کوہرا مچ گیا۔ خیمے میں آ کے شاہ نے جب الوداع کہا، کوہرا مچ گیا، کوہرا مچ گیا۔
नहर देख के गाजी को दी सदा, कोहरा मच गया, कोहरा मच गया। भाई को तन्हा देख के ज़ैनब तड़प गई, रोती हुई हुसैन के नजदीक आ गई। और फिर रकाब थाम के बोली ये शाहिदी, लो मैं सवाल करती हूँ अब्बास कर नहीं। वारिस हुआ सवार जो ज़हरा का लाडला, कोहरा मच गया, कोहरा मच गया। खैमे में आके शाह ने जब अलविदा कहा, कोहरा मच गया, कोहरा मच गया। पता है अभी लिखा कामिल हुआ था दीन का खाका गदीर में, कामिल हुआ था दीन का खाका गदीर में, करबो बला में शाह ने तामीर कर दिया। कामिल हुआ था दीन का खाका गदीर में, करबो बला में शाह ने तामीर कर दिया। और कत्ले हुसैन असल में मरगे यजीद है, कत्ले हुसैन असल में मरगे यजीद है। ज़ैनब ने कसरे शाम में तहरीर कर दिया, ज़ैनब ने कसरे शाम में तहरीर कर दिया। सलावत पढ़े आप गर मुसलमान है तो उसका ये फरीदा होगा, जिक्र शब्बीर में हर शख्स को आना होगा, जिक्र शब्बीर में हर शख्स को आना होगा। और खैस कर खत यही गाजी ने बताया हमको, खैस कर खत यही गाजी ने बताया हमको, हक़ व बातिल में सरहद तुमको बनाना होगा, हक़ व बातिल में सरहद तुमको बनाना होगा। और हुरमुला भागता मैदान से समझ लेता अगर, हुरमुला भागता मैदान से समझ लेता अगर, खुद वही तीर तबस्सुम का निशाना होगा, खुद वही तीर तबस्सुम का निशाना होगा। और इतनी फौजों को तो बेशीर फना कर देगा, इतनी फौजों को तो बेशीर फना कर देगा। बस उसे शाह को एक बार मनाना होगा, बस उसे शाह को एक बार मनाना होगा। और बुग़्ज़ रखना है जो ज़हरा से तो वायस तुमको, बुग़्ज़ रखना है जो ज़हरा से तो वायस तुमको, लौहे महफूज से कौसर को मिटाना होगा, लौहे महफूज से कौसर को मिटाना होगा। और पढ़ चुके जब अली आगोश नबी में कुरान, पढ़ चुके जब अली आगोश नबी में कुरान, तब कहीं लौह पे तहरीर में आया होगा, तब कहीं लौह पे तहरीर में आया होगा। सलावत अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाए वल मुरसलीन, खातिमुन नबिय्यीन, सय्यिदुल मरसलीन, मुहब्बिल ग़ुरबाए वल फ़ुक़राए वल मसाकीन, रहमतुल लिल आलमीन, रसूलुस सकलैन, इमामुल हरमैन, साहिबुल काब क़ौसैन, महबूब रब्बिल मशरिक़ैन वल मग़रिबैन, जद्दुल हसन वल हुसैन, अबिल क़ासिम वअहल बैतिहिल यमीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन अल मुंतखबीन अल मुंतजबीन अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुमुर रज्सा व तहरहुम तत्हीरा।
وصحبهم أجمعين من لنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه الكريم والفرقان الحكيم والقرآن الكريم وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. الجزاء الإحسان إلا الإحسان. الصلاة والسلام. اور انسان کو درست کیا جا رہا ہے کہ کسی کے احسان کو بھولو نہیں، احسان کو خاموشی خداوند عالم کو پسند نہیں ہے، بلکہ تم احسان کو یاد رکھو. اور میں نے آپ کے سامنے بنا کر عرض کیا کہ اللہ نے احسان کو یاد رکھنے کو حکم دیا ہے. احسان بھول جانے والے کو خداوند عالم پسند نہیں کرتا، لیکن جس نے دین پر احسان کیا اسی کے احسانات کو امت نے بھلا دیا. ظاہر سی بات ہے کہ جب احسانات کو بھلا دیا گیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دین کو صحیح طریقے سے سمجھانا پہچانا. لیکن خداوند عالم نے صاف صاف منع کیا ہے کہ دیکھو سب کچھ کرنا مگر احسان فراموشی نہ کرنا. اللہ کے احسان فراموشوں کو پسند نہیں کرتا ہے. صلوات پڑھے محمد. تو ساری کائنات پر اگر احسان نظر آتا ہے تو یا رسول کا نظر آتا ہے یا آل رسول کا نظر آتا ہے. اس لیے کہ یہی وہ ہیں کہ جو ہر جگہ کے اوپر انسان کے موسم بنتے ہوئے نظر آتے ہیں. لیکن اپنی مرتبت کے اوپر جب یہ خبر ملتا ہے کہ جناب ابو طالب نے بڑی محنتیں فرمائی. آپ حضرات اس سے بہتر جانتے ہیں کہ رسول اللہ کو بچانا یہ بھی اللہ کے دین پر احسان ہے. اس لیے کہ لوگ رسول اللہ کو قتل کرنا چاہتے تھے اور جناب ابو طالب رسول اللہ کو بچانے آمادہ رہتے تھے اور جہاں جاتے تھے اپنے ساتھ لے جاتے تھے، جہاں رہتے تھے وہاں اپنے ساتھ رکھتے تھے، جب سوتے تھے تو اپنے پاس سلاتے تھے. اور پھر یہ بھی روایات میں ہے کہ رات میں رسول اللہ اپنے بیٹوں کے بستروں بدل دیتے تھے. جناب رسول اللہ بستر بدل دیتے تھے. کبھی آگے بڑھتے تھے، حضرت علی کو اٹھاتے تھے اور رسول کے بستر پر لے جا کے لٹاتے تھے اور رسول کو اپنے بستر سے اٹھاتے تھے اور مولا علی کے بستر پر لٹا دیتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر دشمن حملہ کرے تو میرے بچے کے اوپر ضرب آئے، رسول پر ضرب نہ آئے. اب غور کرنے کی بات یہ ہے کہ سوتے ہوئے رسول کو پوری توجہ سنیے گا. دیکھیے حضرت علی علیہ السلام کے لیے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ صاحب بچے تھے رسول اللہ. حضرت علی قاضی تو بچے تھے لیکن 30 برس کے رسول کو بڑی احتیاط سے اپنی آغوش میں اٹھاتے تھے اور بستر بدل دیتے تھے اور ایسے احتیاط سے اٹھاتے تھے کہ رسول کی آنکھ بھی نہیں کھلتی تھی. دیکھیے رسول اللہ کی آنکھ بھی نہیں کھلتی تھی، یعنی رسول اللہ کو اس بات کا احساس بھی نہیں ہوتا تھا کہ کب ابو طالب نے اٹھایا اور دوسرے کے بستر پر لے جا کے لٹا دیا، علی کو وہاں سے اٹھایا اور نبی کے بستر پر لے جا کے لٹا دیا. پوری توجہ چاہ رہا ہوں. اور خدا کی قسم یہ دونوں ایک ہی نور کے تو دو ٹکڑے تھے، لہٰذا ظاہر سی بات ہے بستر بدلتا تھا مگر بدلتا تھا تو کس سے بستر بدلتا تھا کہ دو نور کے ٹکڑے تھے. کبھی یہ نور کا ٹکڑا اس بستر پر نظر آتا تھا، کبھی وہاں کا ٹکڑا یہاں نظر آتا تھا. اسلام پر مسلمان کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ خانہ کعبہ میں پہنچے تو رسول اللہ نے فرمایا کہ یا علی یا تم مجھے اپنے کاندھوں پر اٹھاؤ یا میں تمہیں اپنے کاندھوں پر اٹھاؤں اور اس شکنی کا کام انجام دیا جائے. تو یہاں پر مولا علی نے ارشاد فرمایا کہ یہاں کے اوپر ذرا سا گڑبڑ کرتے ہیں مسلمان اور وہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ صاحب حضرت علی نے فرمایا کہ میں بار رسالت نہیں اٹھا سکتا. غور کرنے کی بات یہ ہے کہ اگر بار رسالت اٹھا نہیں سکتے تھے تو جانشین رسول بنے کیسے؟ وہی جانشین تو وہی رسالت کا بنے گا نا کہ جو رسالت کا بار اٹھائے. السلام پڑھے محمد
حضرت علی تھے کہ جو بار رسالت نہیں اٹھا پائے، اور فلاں صاحب تھے جو اپنے کاندھوں پر بٹھا کے رسول اللہ کو لے گئے، رسول اللہ کو ہجرت کرائی۔ آپ ذرا ان کا حلیہ بھی کبھی پڑھیے گا کہ یہ تھے کیسے۔ 85 برس کا سن، اٹھا لاغر، اور اس کا ماترہ دیکھیے اس میں کہ کیسا تھا۔ تو ان کا کمر جھکی ہوئی، پیشانی نکلی ہوئی، ایک عجیب و غریب حلیہ بتایا ہے۔ آپ انصاف کا بتائیے کہ اتنا بڑھا آدمی اور ایک جوان رسول کو کاندھے پر لے کے اتنی دور چلا گیا اور مرا نہیں، سمجھ نہیں آیا۔ ایسے آپ کو ہے محمد سوچنے کی ہے۔ اب اس کے بعد ان کا صاحب کو کاندھے پر لے کے چلے گئے۔ دیکھیے سب بنائی ہوئی روایتیں ہیں، فالتو کی روایتیں، اس لیے کہ ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کفار قریش جب پہنچے ہیں غار تک تو کیا دیکھ کے پہنچے؟ کہ رسول کے نقش قدم دیکھ کے پہنچے۔ مجھے نقش قدم دیکھ کے پہنچے۔ ٹیکنیکل بات آپ کے سامنے عرض کروں، آپ ماشاءاللہ سواریوں میں چلتے ہیں، آپ انسان سے بتائیے کہ جو سواری پر بیٹھا ہوا ہے اور جائے گا تو جو سوار ہے اس کے نقش قدم بننے کا سواری نہیں پیدا ہوتا، اس کے نقش قدم بننے کا تو سواری نہیں پیدا ہوتا۔ تو رسول تو کاندھے پر تھے، جب رسول کاندھے پر تھے تو رسول کے پیر خاک پر بن نہیں رہے، تو پھر نقش قدم تو بن ہی نہیں رہے۔ جو صاحب اٹھائے ہوئے ہیں ان کے نقش قدم بن رہے ہوں گے، بھئی ان کے نقش قدم بن رہے ہوں گے، اور انہی کو دیکھتے ہوئے لوگ آج تک پہنچ گئے۔ اب سمجھ میں آیا کہ رسول نے ساتھ کیوں لے گئے۔ ایسے بات پڑھے محمد۔ سی بات ہے کہ یہ وہاں سے مل کے آئے ہوں گے، اور جب مل کے آئے ہوں گے تو کہہ کے آئے ہوں گے، بھئی کہہ کے آئے ہوں گے کہ دیکھو اگر رات کے سناٹے میں رسول نکل گئے تو ان کا تو معجزہ یہ ہے کہ نقش قدم بنتے نہیں ہیں، تم ڈھونڈو گے کیسے؟ اسی لیے ہم ساتھ ساتھ چلے جائیں گے، ہمارے نقش قدم دیکھتے ہوئے چلے آنا، دیکھیں ہمارے نقش قدم دیکھتے ہوئے چلے آنا۔ اب جب کفار ان کے نقش قدم پر چلے تو منزل تک پہنچ کے پلٹ آئے۔ ایک درس اور مل گیا کہ ان کے نقش قدم پر چلو گے تو رسالت نہیں ملے گی۔ لیکن میری آواز گرفتار ہو رہی ہے مگر آپ کی ماشاءاللہ ٹھیک ٹھاک ہے۔ مقصد کلام یہ ہے کہ ان کا صاحب انہی نے بار رسالت اٹھا لیا، بار رسالت اٹھا لیا، مت کہاں کی باتیں کرتے ہو۔ اور ذرا ہجرت سے پہلے دیکھو، جناب ابو طالب کا دور ہے، حضرت ابو طالب ہیں، کبھی رسول کو اٹھاتے ہیں علی کے بستر پر لٹا دیتے ہیں، کبھی علی کو اٹھاتے ہیں رسول کے بستر پر لٹا دیتے ہیں۔ آپ نے غور فرمایا یعنی لوگ اس پر خوش ہیں کہ انہوں نے ایک رات رسول کو اپنے کاندھوں پر اٹھا لیا۔ ابو طالب اس ذات کا نام ہے جس نے نہ جانے کتنی راتیں ایسی گزاری ہیں کہ کبھی بار رسالت اٹھاتا تھا، کبھی بار امامت اٹھاتا تھا۔ ایک بات پوچھی ہے وہ بھی میں عرض کر دوں کہ کل کی مجلس میں نے ایک بات بیان کی تھی آپ کے سامنے کہ خداوند عالم اپنے لیے کہہ رہا ہے کہ وہ کھانا کھلاتا ہے، اور جناب عیسیٰ کے لیے کہہ رہا ہے، جناب مریم کے لیے کہ وہ کھانا کھاتے ہیں، اور آل محمد کے لیے کہا جا رہا ہے کہ یہ یتیموں مسکینوں اسیروں کو کھانا کھلاتے ہیں۔ یہ میں نے کل آپ کے سامنے عرض کیا تھا۔ اب یہ کہ یہ کن سوروں میں ملے گا تو میں بتا دے رہا ہوں کہ خداوند عالم کھانا کھلاتا ہے، اسے تلاش کرنا ہے تو سورہ انعام میں تلاش ہے۔ لیکن جتنی بات پوچھی جاتی میں اتنی بتاتا ہوں، نہ آگے بڑھتا ہوں نہ پیچھے رہتا ہوں۔ سورہ پوچھا ہے، سورہ میں بتا رہا ہوں، انعام میں سورہ انعام میں ملے گا۔ اور عیسیٰ اور مریم کھانا کھاتے ہیں، یہ سورہ مائدہ میں ملے گا۔ اور آل محمد کھانا کھلاتے ہیں، یہ سورہ دہر میں ملے گا۔ ایک صلوات پڑھیں محمد۔ یہ میں آیتیں بتا دیتا ہوں، اس لیے نہیں بتا رہا ہوں، کم سے کم اسی بہانے سورہ تو پڑھ لیں گے لوگ۔
جناب ابو طالب نے کلمہ نہیں پڑھا. اچھا مسلمانوں نے کلمہ پڑھا؟ کہا مسلمانوں نے کلمہ پڑھا. ماشاءاللہ کیا کہنا. اب جب کلمہ پڑھ لیا تو کم سے کم آپ تو مسلمان ہو ہی گئے باہر. لیکن یہ کہ آپ نے کون سا کلمہ پڑھا, تو یہ ایک عجیب بات ہے جو آپ کے سامنے رکھتا ہوں. تو ان کا صاحب کون سا کلمہ ہے, کیا مطلب ہے؟ دیکھیے کلمہ پڑھا تو کون سا پڑھا, غور کرنے کی بات ہے. دو طرح کے کلمے رائج ہیں. ایک وہ کلمہ ہے جو ہم آپ پڑھتے ہیں, اور ایک وہ کلمہ ہے جو آپ مسلمان پڑھتے ہیں. وہ اس میں کچھ کم کر دیتے ہیں اور اعتراض ہم پر کر دیتے ہیں کہ آپ بڑھا لیتے ہیں, اور ہم سے یہ کہا جاتا ہے کہ صاحب یہ آپ کہاں سے پڑھتے ہیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بات ختم ہو گئی. اب یہ آپ نے آگے علی ولی اللہ کہاں سے بڑھا دیا. پوری توجہ سنیے. کلمہ تو بس اتنا ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. دعوت ذوالشیرہ میں رسول اللہ نے اتنی پہنچایا. غلط کہہ رہے ہیں آپ. دعوت ذوالشیرہ میں تو رسول اللہ نے صرف اتنا کہا قولوا لا الہ الا اللہ, کہو لا الہ الا اللہ. تو بھائی یہی کو کہہ رہی ہے, پھر آگے کیوں پڑھ جاتے ہیں اور کہتے ہیں میں کیا عرض کروں. تو ان کا صاحب نہیں. اب دو کلمے میں آپ کے سامنے عرض کیے دیتا ہوں. ایک کلمہ تو وہ ہے جو ہم آپ پڑھتے ہیں, دیکھئے جو ہم آپ پڑھتے ہیں. ایک کلمہ یہ ہے. یہی تو سوال ہے نا کہ آپ نے کہاں سے پڑھا لیا. اب آئیے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 137, آیت نمبر 137. خداوند عالم اپنے نبی سے کہہ رہا ہے کہ رسول ہمارے قالوا آمنا باللہ وما انزل الینا, اے رسول ہمارے ایمان لاؤ. پوری توجہ سنیے اور کہو کہ میں ایمان لایا اللہ پر اور اس پر کہ جو مجھ پر نازل کیا گیا. پوری توجہ سنیے. کہو یعنی خالی ایمان نہ لاؤ بلکہ کہو کہ میں ایمان لایا. یہی حکم مسلمانوں کو بھی ہے کہ اللہ پر ایمان بھی لاؤ اور زبان سے کہو بھی. یعنی خالی دل میں نہ رکھو بلکہ زبان پر بھی آنا چاہیے. جو دل میں ہے وہ زبان پر آئے. تو اللہ پر آپ ایمان لائے تو کیسے سمجھ میں آئے. کل آپ کہا بھی کیا کہا, کل لا الہ الا اللہ. پوری توجہ سنیے گا. لا الہ الا اللہ. جب رسول پر ایمان لائے تو کیا کہا محمد رسول اللہ. دیکھیں کہا محمد رسول اللہ. اب رسول کو حکم دیا جا رہا ہے کہ تم بھی کہو, پڑھو. کیا پڑھو کہ میں اللہ پر ایمان لایا اور اس پر ایمان لایا کہ جو تم پر نازل کیا گیا. دیکھیں جو تم پر نازل کیا گیا. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنے نبی کو حکم دیا جا رہا ہے کہ تم بھی ایمان لائے ہو تو کہو بھی. کیا کہو, اللہ پر ایمان لایا. تو اللہ پر ایمان لائے نبی تو کیا کہیں گے, کہیں گے لا الہ الا اللہ کہتے تھے. یہ کہیں گے کہ لا الہ الا اللہ. اور اس پر کہ جو تم پر نازل کیا گیا اس پر بھی ایمان لائے ہو اور لاؤ بھی ایمان اور زبان سے کہو بھی. تو اب رسول پر نازل کیا کیا گیا, رسول پر کیا نازل کیا گیا. تو بس ایک ہی جگہ ملتا ہے کہ وہ آواز دے رہا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فإن لم تفعل فما بلغت رسالته. اے رسول ہمارے پہنچائیے جو آپ پر آپ کے رب کی طرف سے نازل کیا گیا. لیکن نازل کیا گیا. اب معلومات نازل کیا گیا وہ پہنچانا ہے. اور اس کے بعد اللہ کہہ رہا ہے کہ اگر نہ پہنچایا تو آپ نے کار رسالت انجام نہ دیا. اب جو نبی پہنچا دے وہی نازل کیا گیا, اور جو نازل کیا گیا اس پر نبی کو بھی ایمان لانا ہے. اور خالی ایمان نہیں لانا ہے بلکہ کہنا بھی ہے. دیکھیں کہنا بھی ہے, زبان سے بھی اظہار ہونا ہے. کیا نازل کیا گیا کہ ولایت امیر المومنین. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے بتایا کہ میرے نبی مجھ پر ایمان لائے ہو تو کہو لا الہ الا اللہ, اور اس پر ایمان لاؤ جو تم پر نازل کیا.
देखिए जो तुम पर नाज़िल किया उस पर ईमान लाओ कहो, यानी अली वलीउल्लाह तुम भी कहो, नहीं तो फरमा रहे हैं तुम भी कहो। इसका मतलब यह है कि हमारे लिए कलमा और है, नबी के लिए कलमा और है। वहां तो सिर्फ दो ही बातें हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह अली वलीउल्लाह, लेकिन यह है रसूल का कलमा, ला इलाहा इल्लल्लाह अली वलीउल्लाह। तो लोगों ने कहा मोहम्मद रसूलुल्लाह कहा गया, मैंने कहा मोहम्मद रसूलुल्लाह कहने वाला है, अब कहने वाला है, यानी मोहम्मद रसूलुल्लाह भी कहेगा ला इलाहा इल्लल्लाह अली वलीउल्लाह। अब उसके बाद जब हमारे लिए कलमा सामने आएगा तो हम कहेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह अली वलीउल्लाह। पूरी तवज्जो सुनिएगा, मुसलमानों का कलमा और है, नबी का कलमा और है। देखिए नबी का कलमा और है तो नबूवत के कलमे का नाम है ला इलाहा इल्लल्लाह अली वलीउल्लाह। उम्मत के कलमे का नाम है ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह अली वलीउल्लाह। अब आपकी समझ में आया कि हमने कहां से पढ़ा लिया? देखिए अब आपकी समझ में आया कि हमने कहां से पढ़ा लिया? इसका मतलब यह है कि बिल्कुल साफ साफ बात है कि जो तीन कलमे पढ़ते हैं वो उम्मती कहलाते हैं, क्या बात है भाई, बहुत और जो ला इलाहा इल्लल्लाह अली वलीउल्लाह कहते अल्लाह उसी को नबी बनाता है, अल्लाह उसी को नबी बनाता है और साहिबे मेराज भी बनाता है। देखिए साहिबे मेराज भी बनाता है। इसका मतलब यह है कि अल्लाह ने नबी के ऊपर ला इलाहा इल्लल्लाह भी वाजिब किया, अली वलीउल्लाह भी वाजिब किया। आज जो इस बात पर लड़ रहे हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह के बाद अली वलीउल्लाह कहना जायज है या नाजायज है, मुस्तहब है या वाजिब है, जुज़ है या नहीं है, मैं कहता हूँ ये बहस बात में करना अब खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह पर वाजिब है कि वो अली वलीउल्लाह की शान है। अफसोस इसी पर है कि लोगों की सब कुछ समझ में आता है मगर अली के फज़ाइल समझ में नहीं आते, और उनकी समझ में नहीं आते, और आपकी ये भी समझ में आ जाना चाहिए कि उनकी क्यों नहीं समझ में आता। इसलिए कि अली के फज़ाइल को समझने के लिए नस्लों की तहारत शर्त है, और वो हर जगह होती नहीं है, और जब हर जगह मिलती नहीं है तो सब समझ में आएगा, यही नहीं समझ में आएंगे। और खुदा की कसम समझ में भी कैसे आ जाए, इसलिए कि जिसे अल्लाह ने मज़हरुल अजाइब बनाया हो, जिसे अल्लाह मज़हर कह दे अजाइबात का, तो फिर वो किसी की समझ में आ जाए तो फिर मज़हरुल अजाइब कैसे रहे। खुदा की कसम अजीब व गरीब शान है मौलाए कायनात कि हमेशा दीन पर एहसान ही करते रहे। यही एक के भी, और मैंने जो कल बात आपके सामने अर्ज़ की थी, तो उलूहियत को बचाया है तो नहीं ने बचाया है, वो भी एक, ये भी एक, न उसका जवाब न इनका जवाब, न उसका कोई शरीक न फज़ाइल में कोई इनका शरीक, वो भी ला शरीक, ये भी ला शरीक। उसके कलाम का नाम कुरान, इनके कलाम का नाम नहजुल बलागा, वो भी मददगार ये भी मददगार। वो काबे को बनाने बनवाने वाला, ये काबे को आबाद करने वाला। वो मोहम्मद को मेराज में बुलाने वाला, ये पर्दे के पीछे से बैठ बात करने वाले। वो नबी को बनाने वाला, ये नबी को बचाने वाले। लिहाजा उलूहियत को कैसे साबित किया जाए, उसकी वहदानियत को कैसे साबित किया जाए, लिहाजा अली ने आवाज़ दी कि परवरदिगार तेरी वहदानियत को मैं ही साबित करूंगा, और तू भी एक है मैं भी एक, न तेरा जवाब है न मेरा जवाब है। लिहाजा परवरदिगार मुझे एक ऐसा बेटा अता कर दे कि जो मेरी शबीह बन जाए। अब अल्लाह ने हजरत अब्बास को पैदा किया, और जब हजरत अब्बास आए तो शबीह अली बन के आए। अब आप समझे, खाली अली की तमन्ना का नाम अब्बास नहीं है, बल्कि खुदा की वहदानियत दलील का नाम अब्बास। अगर हजरत अब्बास न होते तो खुदा आदम की वहदानियत साबित न होती।
वहदानियत को साबित किया है तो मौला अब्बास ने साबित किया है। अजीजों, हजरत अब्बास अली की शबीह बन के कायनात में आए। यही वजह है कि जब नबी को वक्त पड़ा तो अली को पुकारा और करबला में हुसैन ने अब्बास को पुकारा। अजीजों, ये अजीब व गरीब अंदाज से करबला पहुंचे। अली इब्न अबी तालिब की शबीह है, हुसैन के लश्कर के नंबरदार है। सारा इंतजाम अबुल फजल अब्बास के हवाले है। आका अब्बास हैं कि जो कदम कदम के ऊपर हर चीज को देख रहे हैं, सारे इंतजाम फरमा रहे हैं। और उसके बाद शब आशूर आका अब्बास खेमों के तलाया फिर रहे हैं, चारों तरफ घूम के देख रहे हैं। एक मरतबा देखते देखते जनाब उम्मे कुलसूम के खेमे में दाखिल हो गए और पूछा, शाहजादी आप क्यों रो रही हैं? जनाब उम्मे कुलसूम ने फरमाया, कल आले मोहम्मद की कुर्बानी का दिन है। कहा फिर क्या बात है? ये आपका गुलाम है, इसे आप अपनी तरफ से आका पर से कुर्बान कर दीजिएगा। जनाब उम्मे कुलसूम ने गले लगा लिया, मेरे भैया तेरा ही सहारा है। आलिदा ने मुहतरम रात कटती रही, सुबह आशूर नमदार हुई। हजरत अब्बास मैदान की तरफ जा रहे हैं पानी लेने के लिए, फुरात की तरफ बढ़ रहे हैं। आपको मालूम है मैंने आपके सामने मसाइब अबुल फजल अब्बास बयान कर दिए, बस एक नुक्ता मुझे आपके सामने अर्ज करना है जो शहादत का है। बड़ा अजीब मंजर है और खुदा की कसम सही तसव्वुर हो जाए तो अपने आंसुओं को आप रोक न पाएंगे। बिल्कुल सामने की बात अर्ज करूंगा। आका अब्बास फुरात के किनारे पहुंचे, पानी भरा, लेकर चले, सर पर कुर्स लगा, सोने से जमीन पर आए। आका हुसैन दौड़ते हुए चले, एक शाना मिलाया, उठाया, आगोश पर रखा, दूसरा कटा हुआ हाथ मिला, उठाया, दोनों हाथों को उठा के नजफ का रुख किया। आवाज दी, बाबा वो हाथ कट गए जो शब आशूर आपने मेरे हाथों में दिए थे। ए बाबा, मेरा अब्बास मारा गया। आका अब्बास के लाशे के करीब पहुंचे, आका अब्बास के करीब जाके बैठ गए, सर उठा के जानू पर रखा। हुसैन ने आंखों से लहू को साफ किया, तीर को निकाला। आका अब्बास से गुफ्तगू शुरू हुई। मेरे भैया अब्बास कुछ कहना चाहते हो? यहाँ का एक गुजारिश है, बयान करो अब्बास क्या कहना है। कहा, मेरे लाशे को खेमे में न ले जाइएगा, मेरी लाश को खेमे में न ले जाइएगा। ये हजरत अब्बास ने वसीयत फरमाई थी। इस वक्त ज़ाकिरीन ने यही बयान किया कि आका अब्बास को सकीना से शर्म आती थी, सकीना से शर्म आती थी, इसलिए कि पानी का वादा करके आए थे और पानी लेके न जा पाए। आका अब्बास ने फरमाया कि मेरे लाशे को खेमे में न ले जाइएगा। बेशक ये भी वजह हो सकती है, लेकिन एक मंजर मैंने और देखा। आका अब्बास की शहादत हो गई, हुसैन ने हज़्म वसीयत लाशे को वहीं छोड़ दिया। फिर हुसैन इब्न अली खेमे की तरफ रवाना हुए। अलम खेमे में आ गया, शहजादियों ने मातम किया। शहजादे अली असगर का नक्शा कुछ देर में आ गया। अली असगर की नन्ही सी तुरबत हुसैन ने बनाई। हुसैन मैदान कारजार में गए, फिर हुसैन इब्न अली भी शहीद हो गए। बस एक मंजर सुनिए और मजलिस तमाम है। तो उसके बाद फिर वो वक्त भी आया कि जनाब सैयद सज्जाद दफन करने के लिए बहजाज तशरीफ लाए। जो अदा के लाशों को उठाया, सुबुर्द खाक किया, लेकिन जब चचा के लाशे पर पहुंचे तो गजब मंजर था। खुदा की कसम, क्या सैयद सज्जाद फरमाते हैं कि मैंने चचा के लाशे